السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں اور کرنٹ ایشو سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیں. رخ کریں گے ساہیوال کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ خصوصی علی رضا. ڈی پی او آفس ساہیوال میں پولیس افسران کی تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈی پی او آفس ساہیوال میں پولیس افسران کی تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. آئی جی پنجاب راؤ سردار علی خان کی ہدایت پر ڈی پی او ساہیوال صادق بلوچ کی زیر نگرانی بمقام ڈی پی او آفس میٹنگ ہال پولیس افسران کے لیے تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. پولیس ملازمان کی استعداد کار میں اضافہ اور جدید خطوط پر تفتیشی مراحل کو استوار کرنے کے لیے تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر ایس پی انویسٹیگیشن میڈم شاہدہ نورین, ڈی ایس پی لیگل اسلم حیات جوتا و دیگر افسران نے شرکت کی, جس میں اسپیکر آکسفورڈ یونیورسٹی بیرسٹر محمد بلال حیدر نے پولیس افسران کو لیکچر دیتے ہوئے حقوق دانش مندانہ کے اقسام, کاپی رائٹس, پولیس کے اختیارات اور متعلقہ فارمز آئی پی آر کے بارے میں تفصیلات سے آگاہی دی فراہم کی, اور کاپی رائٹس آرڈیننس 1962 ایکٹ 74 کے زیر دفعات کے حوالے سے پولیس اختیارات بارے بتایا. آخر میں پولیس افسران میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل, سب سے پہلے سب سے تیز.